مفتی خسرو صاحب، یہ شہداد پور کے امیر ہیں، الحمدللہ بڑی کاوش ہیں شہداد پور میں، بڑے بہت اچھے مختصر وقت میں انہوں نے بہت اچھا کام کیا۔ جناب سکندر خسرو صاحب صاحبزادہ مرشد کریم سے ایوارڈ وصول فرما رہے ہیں، جناب محترم جناب ماسٹر قمر رند صاحب، یہ سنجھوروں کے بہت ہی سینئر لاگرین ہیں، ان کی امیری پر نہیں بلکہ ان کی وہ شفقت وہ محبت کہ انہوں نے الحمدللہ سنجھوروں میں بچوں پر بڑوں پر سب پر شفقت رکھی، سانگر کے ساتھیوں پر شفقت رکھی، انہیں بھی ایوارڈ دیا جاتا ہے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، حیدری۔ محترم جناب حافظ محمد رفیق صاحب، نواب شاہ کے حافظ محمد رفیق صاحب، ٹنڈو الایار کے محمد یامین صاحب تشریف لائیں، اپنا ایوارڈ لیں، ان کی جگہ پر نائب امیر ٹنڈو الایار سید محمد فضل شاہ صاحب ایوارڈ وصول فرمائیں گے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، حیدری، نعرہ سرفروش۔ محمد فیصل قائم خانی صاحب، محمد فیصل میرپور خاص سے جن کا تعلق ہے، ان کی جگہ پر میرپور خاص سے جو بھی ساتھی آیا ہے، اعجاز احمد صاحب، میرپور خاص سے کون آیا ہے؟ اعجاز احمد قادری صاحب، ان کا ایوارڈ وصول فرمائیں گے۔ دعا کریں کہ فیصل قائم خانی ہمارے بہت ہی بہادر، نجر، دلیر ساتھی ہیں، ایکسیڈنٹ کی وجہ سے ان کی طبیعت ناساز ہے، ان کی صحت کے لیے دعا کیجئے گا۔ اور ہمارے محترم جناب رمضان بھائی جو کہ حیدرآباد والے ہیں، نان پکوان والے، ہوٹل والے، ان کی صحت کے لیے بھی دعا کیجئے گا، اور دیگر جو بیمار ہیں ان کی صحت کے لیے بھی دعا کیجئے گا۔ جناب محمد عابد ابڑو صاحب، یہ نوجوان امیر ہیں ضلع جامشورو کے، اور کوٹری بھی ان کے حدود میں ہے، ماشاءاللہ بہت ہی نڈر، دلیر، بہادر، اور ہر وقت سالاروں کی طرح شانہ بشاجت، شانہ چلنے والے محترم جناب محمد عابد ابڑو صاحب، ان کے لیے بھی ایک نعرہ، نعرہ تکبیر، دوستو اب جو میں نام لے رہا ہوں، یقین جانے ان کی کاوشیں بڑی ہیں، کہاں جیکم آباد یار، 12 گھنٹے کا سفر، وہاں پر بھی یہ کام کر رہے ہیں، شہزاد پور میں بھی انہی کی کاوشوں سے سینٹر قائم ہوا، سنجھورو میں بھی انہی کی کاوشوں سے، اور الحمدللہ اب ان کا اگلا قدم جو ہے وہ نواب شاہ ہے۔ نعرہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، بڑی مشکل سے ہوتا ہے چمن میں دیداور پیدا، راجہ محمد شاہد ملا صاحب اپنا ایوارڈ فرمائیں گے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ سرفروش، سرفروش۔ دوستو ایک اور ہمارے بہادر، نڈر، دلیر، رات کو رات نہیں، دن کو دن نہیں، جب پکارا سرکار کے مشن نے اسی لمحے چلے آئے۔ یہ انٹیریئر سندھ میں دو شہر فرسٹ نمبر پر ہیں، مجھے کہا گیا تھا یہاں پر نہیں یاسر بھائی، ہمیں وہاں پر بتانا کہ ہم فرسٹ نمبر پہ ہیں۔ تو نظام بھائی میں بھرے مجمع میں کہہ رہا ہوں سرکار کے دربار میں،
یہ انٹیریئر شہر انٹیریئر سندھ میں دو فرسٹ نمبر پر ہیں، ایک سانگڑ کے دو سانگڑ، دوسرا ہمارا دادو، دادو میں ملک محمد کامران صاحب۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، حیدری۔ دوستو یہ مائک پر تعریف نہیں کر رہا بلکہ کام خود بولتا ہے، آپ لوگوں نے فیس بک پر بھی دیکھا ہوگا، اور کام خود کہتا ہے کہ واقعی یہ بہادر اور یہ سرفروش ہے۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ انہیں جذبہ سرفروشی عطا فرمائے، ہم وقت ہر لمحے مرشد پاک کی غلامی میں ان کا لمحہ لمحہ فرمائے۔ ہمارے محترم جناب محمد زاہد زیدی صاحب، ماشاءاللہ یہ بھی اپنے نصاب سے بڑھ کر کام کرتے ہیں اور بہت ہی سادہ طبیعت کے مالک ہیں۔ جناب زاہد صاحب کے لیے نعرہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، حیدری۔ محترم جناب دانش لودھی صاحب، تمہیں باتیں گے بالکل، یہ بچہ الحمدللہ اب بچہ نہیں رہا، ہمیں بہت ہی تلاش تھی کہ ہمیں مل جائے کوئی سٹی میں ایسا دفتر کہ ہم ملا کر بیٹھے سب کو اپنے اندر اور سرفروشوں کو جذبہ سرفروشی دکھائیں اور ہم مشن کا کام بڑھائیں۔ الحمدللہ ان کی کاوشوں سے انہوں نے ہفتہ وار ہر ہفتے 10:30 بجے سے 11:30 بجے بیچ حیدرآباد کے دل میں ناصر بھائی لندن والے کے گھر پر الحمدللہ انہوں نے وہ قائم کیا ہے آفس، کے وہاں پر ہر ہفتے 10:00 بجے ہفتے کے دن تربیتی نشست کے حوالے سے تمام حیدرآباد کے ساتھیوں کو دعوت ہے، تربیتی نشست کے حوالے سے دانش بھائی وہاں پر ہوا کریں گے، ہم بھی انشاءاللہ تعالی خدمات دیں گے۔ ناصر بھائی لندن والے جو چھوٹی گنتی پر ان کا واقعہ ہے، نئی مچھلی والے کے قریب ہی، تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ حیدرآباد کے ساتھی اور جو بھی ساتھی آنا چاہیں وہ کال کریں اور ان سے انشاءاللہ تعالی تربیتی نشست کے حوالے سے ہر ہفتے پروگرام کیا جائے گا۔ ان کے لیے بھی ایک نعرہ زوردار، نعرہ تکبیر، نعرہ جناب۔ ایک اور سادہ طبیعت ہے اور یقین کرو بہت ہی معصوم ہے، کبھی میں نے انہیں غصے میں نہیں دیکھا، ورنہ سرفروشوں کو غصہ بہت آتا ہے، ذرا سا کام کرتے ہیں لیکن یہ رات دن ایک کرتے ہیں، جانتے ہیں لیکن پھر بھی بھولے بھالے بیچارے مست کلندر کرتے رہتے ہیں اور سرفروشوں کے ساتھ جذبہ سرفروشی سے لگے رہتے ہیں۔ میری مراد محترم جناب صابر قادری صاحب پریٹ آباد کے امین، نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، حیدری۔ پریٹ آباد کے بہادر امیر جناب صابر قادری صاحب اپنا ایوارڈ وصول فرما رہے تھے اور اب ان کے لیے میں کیا تمہید باندھوں، یہ اپنی مثال خود ہیں، ان کی آواز میں بھی سرکار نے بڑی چاشنی دی ہے، ان کی گفتگو میں بھی چاشنی دی ہے، ان کے کردار میں بھی الحمدللہ سراپا سراپا، آپ دیکھیں گے تو خود کہیں گے الحمدللہ بڑی ہی ان کی کاوشیں ہیں اور ابھی بھی ہمیں امیدیں وابستہ ہیں، جو کہ پاکستان کا دل ہے کراچی، اس کی نمائندگی کر رہے ہیں جناب سید نوید الحق قادری صاحب کراچی کے امیر۔ نعرہ تکبیر، نعرہ اچھا دوستو اب میری باری ختم، صوبے کی جانب سے ہم نے انعامات تقسیم کیے اور ہمارے آج درمیان ملک محمد یونس جمال صاحب، آج وہ کسی ضروری کام سے کراچی گئے ہیں، یقین جانے یہ ساری کاوشیں سندھ کی جو ہے نا ان کے وہ کرتے ہیں، میرا تو صرف نام ہے، حقیقت میں ان کی محنتیں ہیں، ان کی کاوشیں ہیں، سارے کام کرتے ہیں، رات کو رات نہیں دیکھتے، دن کو دن نہیں دیکھتے، دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ انہیں نظر بد سے بچائے، نظر بد سے بچائے اور جذبہ سرفروشی عطا فرمائے۔ دوستو